यीशु मसीह के नाम में आप सबको बहुत बहुत सलाम। हमारे दरमियान बहन एलिज़ाबेथ हैं, गॉड ब्लेस यू जी। और ये साथ आपकी सिस्टर्स हैं दो, रूथ एंड एस्टर। ये बहन जो हैं ये दुबई से हमें सुनती हैं, तो वैसे लाहौर से, लेकिन ये दुबई में होती हैं और ये यूट्यूब पर हमारे पैगामात सुनती हैं। और इन्होंने लास्ट नाइट मेरे से रब्ता किया और इन्होंने कहा कि जी हम लाहौर में हैं और हम आपके चर्च आना चाहते हैं और हम चाहते हैं कि हम इबादत को अटेंड करें। तो मैं चाहूँगा कि आप सब तालियां बजाएं, हम इन्हें वेलकम करेंगे। गॉड ब्लेस यू, प्लीज हैव योर सीट। थैंक यू, गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस यू। खुदावंद के शुक्रगुजार हैं कि हर संडे कहीं ना कहीं से कोई नया गेस्ट यहाँ पर आता है, खा वो पाकिस्तान से ही हो, लाहौर से हो या किसी बैरून मुल्क से हो, खुदा उनको यहाँ पर लाता है। तो खुदावंद की हम तारीफ करते हैं, खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। आज मौका होगा कि हम एक मरतबा फिर खुदा के कलाम पर गौर करें और मेरे दिल में खुदावंद ने जो पैगाम रखा है वो नूह के हवाले से है। लास्ट टाइम आपको याद होगा, लास्ट संडे हमने यूना पर बात की थी और आज हम नूह के हवाले से बात करेंगे। और नूह की लाइफ में एक बड़ा हिस्सा है वो नूह की कश्ती का है। उसने कश्ती बनाई। हम आज कश्ती को डिस्कस नहीं करेंगे, ना ही इसके इर्द गिर्द के कुछ टॉपिक्स को लेंगे, बल्कि नूह की जिंदगी में से चंद एक बातें जो खुदा के पाक रूह ने मुझ पर जाहिर की, मैं चाहता हूं कि मैं उनको आपके साथ शेयर करूं। आमीन। तो मेरे साथ निकालिए पैदाइश की किताब, उसका 5वां बाब और उसकी 28वीं आयत से हम तिलावत करेंगे, उसकी 29वीं आयत तक, मतलब 2 आयत हम तिलावत करेंगे। और खुदा के कलाम में लिखा है, और लमक 182 बरस का था जब उससे एक बेटा पैदा हुआ और उसने उसका नाम नूह रखा और कहा कि ये हमारे हाथों की मेहनत और मुशक्कत से जो जमीन के सबब से है, जिस पर खुदा ने लानत की है, हमें आराम देगा। आमीन। नूह जो है वो लमक का बेटा है और 182 बरस का था जब लमक, तो उस वक्त नूह उससे पैदा हुआ। उसने उसका नाम नूह रखा। और उसका नाम नूह क्यों रखा? कि खुदा इसके वसीला से हमारी मेहनत और मुशक्कत से हमें रिहाई देगा और जमीन पर जो लानत हुई है ये इसके वसीला से दूर होगी। खुदा ऐसा करेगा। तो नूह का जो नाम का मतलब है वो भी है आराम और तसल्ली देने वाला। प्रेज द लॉर्ड। कुछ देर के लिए मैं चाहता हूं कि हम नूह के नसबनामे के ऊपर गौर करें। मैंने आपको बताया उसका जो बाप है वो लमक है और उसका जो दादा है वो है मतुसलम और उसका जो परदादा है वो है हनूक। हनूक के ताल्लुक से आप जानते हैं कि हनूक खुदा के साथ चलता रहा और खुदा ने उसको उठा लिया। ये इंसानों में से एक ऐसा शख्स है जिसको जिंदा ही उठा लिया गया, जैसे एलिया को उठाया गया। और हनूक खुदा के साथ साथ चलता रहा। यहां पर बाइबल मुकद्दस में जब खुदा के साथ चलने का जिक्र है तो इसका मतलब है कि एक ऐसी फेलोशिप जिसमें वो हर एक काम खुदा की मर्जी के मुताबिक करता है। खुदा के साथ चलने का मकसद ये है, इसका मतलब ये है कि हनूक हर एक वो काम करता था जो खुदा की मर्जी के मुताबिक है। उसने अपनी जिंदगी को डेडिकेट कर रखा था कि वो खुदा के लिए जिंदा रहेगा, खुदा के लिए अपनी जिंदगी को बसर करेगा और वो खुदा के साथ साथ चलता रहा। उसके ताल्लुक से पेशन गोइयां थी और खुदा ने उसको उठा लिया। ये कौन है जी? नूह का परदादा है और इसका मतलब है तकदीस किया हुआ। हनूक का मतलब पाक किया हुआ। मतुसला का मतलब है नेजा अंदाज, नेजा चलाने वाला जो निशाने पर मारता है। आपने देखा होगा अक्सर एक गेम भी है नेजा फेंकने की, उसमें कई दफा सामने टारगेट लगाया जाता है, इसको हिट करना है, और कई दफा नेजा फेंकते हैं कि कौन कितनी दूर नेजा फेंकता है। ये गेम है। और नेजा अंदाज से मतलब यह है कि मतुसला जो है वो एक जोरावर शख्सियत का मालिक है। और उसके बाद लमक की बारी आती है और लमक जो है वो प्रोफेसी करता है अपने बेटे के ताल्लुक से, अपने बेटे के हवाले से नबूवत करता है कि मेरे सुलभ से जो बेटा पैदा हुआ है वो लोगों को रिहाई देगा और इसके वसीले से जमीन की लानत जाती रहेगी। तो 4 पुश्तों का जिक्र हमने देखा। चारों पुश्तों के अंदर खुदा की हजूरी और खुदा का जलाल हमें नजर आता है। ये चीज हम पर जाहिर करती है कि जो कुछ आज हम कर रहे हैं, मैं और आप आज जो कर रहे हैं, वो हमारी आइंदा आने वाली नस्लों के अंदर इंपार्ट किया जाएगा। समझ रहे इस बात को? मेडिकल साइंस इसको प्रूव करती है और इस चीज को हम देख भी सकते हैं। अगर मुझसे बेटा पैदा हुआ है, उसका नाम वॉइस है, तो जब वो लोगों के सामने आएगा फौरन लोगों को ये बात पता चल जाएगी कि ये शहजाद का बेटा, क्योंकि उसकी शक्ल मुझसे कहीं ना कहीं मिलती जुलती है। जसम भाई के जो बेटे हैं, समरून की जो शक्ल है
جب اس ایج میں پاسٹر جسٹن تھے تو ان کی شکل ایسی ہی تھی. خدا کیا کرتا ہے, کچھ خصوصیات ماں سے لیتا ہے, کچھ خصوصیات باپ سے لیتا ہے, اور کچھ خصوصیات اس کی ذاتی ہوتی ہیں اس بچے کی, اور وہ مل کر ایک انسان بنتا ہے اور وہ سامنے آتا لوگوں کو. لیکن کچھ چیزیں ایسی بھی ہیں جو اس کو وراثت میں پیچھے سے ملتی ہیں, جو اس کے جینس کے اندر آتی ہیں. جیسے کہ نوح کے اندر آئیں, اس کا پردادا ہنوک خدا کے ساتھ چلتا رہا, خدا کے ساتھ وفاداری کے ساتھ چلتا رہا, اس نے خدا کے ساتھ ایک اچھی زندگی بسر کی, ایک زبردست فیلوشپ خدا کے ساتھ اس نے ڈیولپ کی, اور اس کے بعد پھر اس کا دادا ہے, پھر اس کا باپ ہے, اور پھر اس کے بعد نوح خود ہے. آپ جو کچھ آج کر رہے ہیں وہ آپ کی آئندہ آنے والی نسلوں میں ضرور جائے گا. اگر ہم خدا کے ساتھ ہیں, اگر ہم خدا کے ساتھ وفادار ہیں, خدا کی برکت ہماری زندگی کے اندر ہے, خدا کے وعدے ہماری زندگی کے اندر پورے ہو رہے ہیں, ہم خدا کے کلام کو اپنی زندگی کے اندر ریسیو کرتے ہیں اور اس پر عمل کرتے ہیں, تو اس کا اثر, اس کی تاثیر ہماری آئندہ آنے والی نسلوں کے اندر نظر آئے گی. ہمارے پیچھے جو فور فادرز ہیں, اگر ہم ان کی زندگی کو دیکھیں تو ان میں سے زیادہ تر لوگ ایسے تھے جو مسیحی نہیں تھے. کئیوں کا بیک گراؤنڈ سکھ ہے, کئیوں کا بیک گراؤنڈ ہندو ہے, اور کچھ اور مذاہب کے بھی ہوں گے. تو ان کے پاس ایک واضح خدا کا کانسیپٹ نہیں تھا. اسی لیے کیا ہوا, جب ہم تک یہ ٹارچ پہنچی, ہم تک یہ کہانی آئی, تو یہ بڑی دھندلی ہو چکی تھی. آپ کو پتہ ہے ٹارچ پکڑاتے ہیں گیمز میں, اور ایک بندہ ٹارچ لے کے بھاگ رہا ہوتا ہے, 1-2 کلومیٹر کے بعد وہ ٹارچ دوسرے کو پکڑا دیتا ہے. آمین. اور اس کے بعد چلتا جاتا ہے, اور پھر ایک بڑی مشعل ہوتی ہے, اس کو جا کے وہ آگ لگائی جاتی ہے, اور پھر گیمز کا آغاز ہو جاتا ہے. یہ بالکل اسی طرح سے میرے باپ نے جو کچھ کیا, میری ماں نے جو کچھ کیا, میرے دادا نے جو کیا, میرے فور فادرز نے کیا, اس کا کچھ نہ کچھ حصہ میری لائف میں ضرور موجود ہے. لیکن سوال یہ ہے, کیا وہ اچھا ہے یا برا ہے؟ آپ آج ہی سے الرٹ ہو جائیں. ہم اپنے بچوں کو کیا دینا چاہتے ہیں؟ دولت. ان کے لیے گھر بنا کے دے جائیں, کوئی گھر بنا دیں ان کے لیے, کوئی اتنا پیسہ ان کے لیے بینک کے اندر رکھ جائیں کہ جب وہ بڑے ہوں تو ان کو پرابلم نہ. کچھ لوگوں نے ورثے میں یہ چیزیں اپنے بچوں کے لیے چھوڑ جانے کا فیصلہ کیا ہے, اور وہ اسی کے لیے تگودو کر رہے ہیں, اسی کے لیے اسٹرگل کر رہے ہیں. بہت سے لوگوں سے ان سالوں میں میری ملاقات ہوئی ہے, کچھ جابز کرتے ہیں, کچھ بزنس کرتے ہیں. جو بزنس کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ سر میری یہ خواہش ہے کہ میں نے اس محنت سے اس بزنس کو کھڑا کیا ہے, جب میں بوڑھا ہو جاؤں گا, لاغر ہو جاؤں گا, پھر میرا بیٹا اس بزنس کو سنبھال لے. میں نے یہ جو کوٹھی بنائی ہے, میں نے یہ جو بنگلہ بنایا ہے, میں نے تو جو کچھ کرنا تھا میں نے کر دیا جی, میں تو بس یہی کر سکتا تھا, اور میں نے اپنی اولاد کو یہ دے دیا ہے, اب ان کی ذمہ داری ہے یہ اس کو بڑھائیں یا اس کو بیچ دیں یا اس کو گھٹائیں. میں جو کچھ کر سکتا تھا میں نے کیا ہے. لیکن یہاں پر بلڈنگز کی بات نہیں ہو رہی, یہاں پر کچھ بڑی دولت کی بات نہیں ہو رہی, یہاں پر اسپرچول, روحانی طور پر جو چیزیں ہیں وہ امپارٹ ہو رہی اگلی نسل کے اندر. اور یہ بہت ہی خاص بات ہے جس پر آج کلیسیا کا دھیان نہیں. میں بہت سے بزرگوں سے ملا ہوں, بس بھائی صاحب دعا کریں کہ ہماری بیٹیوں کی شادی ہو جائے, ہمارے بچوں کو اچھے رشتے مل جائیں, وہ باہر سیٹل ہو جائیں. ایسے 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 سب ٹارگٹس دنیاوی ہیں. ہم اپنے بچوں کو جو چیزیں, چونکہ ہمارا اپنا ذہن دنیاوی تھا, اس لیے ہم نے اپنے بچوں کو جو چیزیں دینے کی خواہش کی وہ بھی جسمانی ہیں, اور جو ورثہ ہم ان کو دے کے جا رہے ہیں وہ بھی جسمانی. ان کے پاس کوئی اسپرچل فاؤنڈیشن ہوگی نہیں تو وہ کس طرح سے مسیح میں مضبوط ہوں گے؟ بلی گرہم نے ایک مضبوط بنیاد رکھی. بلی گرہم کے بچوں نے اپنے باپ کو دیکھا, اپنی ماں کو دیکھا کہ یہ تو خدا کے ساتھ چل رہے ہیں. ہمارا باپ خدا کا کلام سناتا ہے, اسٹیڈیمز میں, بڑے بڑے آڈیٹوریمز میں اس کو بلایا جاتا ہے, وہ کلام سناتا ہے, خدا کے کلام کی خدمت کرتا ہے, دعا کرتا ہے, کلام پڑھتا ہے. اور یہی چیزیں بچوں میں پارٹ ہونا شروع ہوئی. بچوں نے بھی کلام پڑھنا شروع کیا, بائبل کی اسٹڈی کی, دعا کرنے لگے, خدا نے ان کو بھی خدمت کے لیے چنا. آگے سے جو ان کے بچے ہیں وہ بھی خدمت کر رہے ہیں, تو بلی گرہم کی جو اب چوتھی پشت ہے وہ بھی خدمت کے لیے کام کر رہی. لیکن ایک وقت میں ایک بہترین چیز بلی گرہم نے اپنی آئندہ آنے والی نسل کو دکھائی بھی اور ان کے اندر امپارٹ بھی کی. آج ہم اپنی نسل کو کیا دے رہے ہیں؟ کیا ہم انہیں روحانی طور پر غریب بنا رہے ہیں؟ بہت سے لوگوں کے پاس دولت ہے, سٹیٹس ہے, مرتبہ ہے, گاڑیاں ہیں, بنگلے ہیں, اچھا رہن سہن ہے, لیکن جب ان کے بچوں سے بات چیت کی جاتی ہے تو وہ اسپرچولی طور پہ کھوکھلے ہیں. انہیں یہ نہیں پتا کہ ہم نجات یافتہ ہیں بھی یا نہیں, مسیح کون تھا, مسیح کیوں مرا, مسیح نے جان کیوں دی, اس نے کوڑوں کی مار کیوں کھائی, بائبل مقدس کہاں سے شروع ہوتی کہاں ختم ہوتی ہے, بائبل مقدس کا بنیادی میسج کیا ہے, نہیں پتا. اس کی ریزن یہ ہے کہ والدین نے انہیں نہیں بتایا. والدین نے یہ تو سوچا کہ میرا بیٹا چھوٹا ہے, میری کریانے کی دکان ہے, اس کو ابھی سے کریانے کی دکان پہ بٹھاؤں تاکہ اس کو بزنس کرنا آ جائے. بزنس کرنا تو اس کو آ گیا, لیکن وہ اپنے ساتھ کبھی اس کو چرچ نہیں لے کے گئے. اس نے کبھی اس کو یہ نہیں سکھایا کہ بیٹا
बिजनेस से भी ज्यादा जरूरी चीज ये है कि तू निजात पाए। अगर तू निजात याफ्ता नहीं है, सारी दुनिया की दौलत भी तुझे मिल जाए तो तू नकम्मा आदमी है, तू गरीब है, तू ख्वार है, तू नंगा है। लेकिन अगर तुझे निजात मिल जाए तो फिर तो ये बहुत बड़ी बात है। आमीन। तो नूह के ताल्लुक से हमने देखा कि उसकी जो नस्ल है, जो उसका नसब नामा है, वो खुदा के साथ चलने वाले लोगों का है। बड़ी बड़ी गवाहियां हैं उसकी फैमिली के अंदर। अगर आज आप अपनी जिंदगी खुदावंद को देंगे, बाइबल मुकद्दस में लिखा है तू ईमान ला तो तेरा घराना निजात पाएगा। जब हम मसीह पर ईमान ले आते हैं, अपनी जिंदगी खुदावंद को दे देते हैं, महज चर्च आने की बात नहीं। मैं बारहा ये बात बता चुका हूं अपने पैगामात में। कुछ लोगों का मानना यह है कि महज चर्च आ जाना काफी, मैं हदिया देता हूं, मैं दय यकी देता हूं, मैं चर्च में आकर गीत गाता हूं, खुदा इससे खुश है, लेकिन निजात के बगैर नहीं। अगर आपने निजात नहीं पाई, मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल नहीं किया, आप उसके खून से धुले नहीं, हमने अपनी जिंदगी खुदावंद को नहीं दी, तो गीत किस काम के, हदिया किस काम का, दय यकी किस काम की, चर्च आना किस काम का। एक भाई मुझे कहने लगा जी मैं चर्च जाता हूं डेली। मैंने कहा आपने तौबा की है? कहता नहीं जी तौबा तो नहीं की। मैंने कहा आपने तो यीशु की पहली बात का ही नहीं पास रखा। यीशु ने कहा तौबा करो, तो तौबा ही नहीं की तूने, और डेली चर्च चला जाता है, वहां पे जाकर खुदा को अपनी मुनाजातें बताता है, मेरी बीवी को ठीक कर, मेरे बच्चों को ठीक कर, मेरी जॉब अच्छी हो जाए, मेरे घर में एसी आ जाए, मुझे गाड़ी मिल जाए। डेली अपनी रिक्वेस्टें खुदा को बता के चला जाता हूं। भाई तौबा कर। यीशु मसीह ने अपनी जुबान मुबारक से अपनी खिदमत के आगाज में जो पहला लफ्ज बोला था वो था तौबा करो, क्योंकि आसमान की बादशाही नजदीक है। अगर किसी शख्स ने तौबा ही नहीं की, इसका मतलब है क्राइस्ट की पहली बात को उसने रिजेक्ट कर दिया। तो अगर हम निजात याफ्ता हैं, अगर हमने अपनी जिंदगी खुदावंद को दी है, उसके बाद आप चर्च आते हैं, गीत गाते हैं, प्रस्तिश करते हैं, तो खुदा को यह बात बड़ी ही अच्छी लगती है। खुदा इसकी राहत अंगेज खुशबू लेता है। लेकिन निजात पाए बगैर, तौबा किए बगैर, अपनी जिंदगी खुदावंद को दिए बगैर, ये सब कुछ बेकार है। खुदा को इससे कुछ सरोकार नहीं। आप पीटते रहे तालियां, आप नारे मार मार के अपना गला फाड़ लें, गला बिठा लें, उससे खुदा को कुछ फर्क नहीं पड़ना, क्योंकि खुदा के लिए वो प्रस्तिश काबिल कबूल नहीं है। वो ताफुन से भरी हुई प्रस्तिश है, जब उठती है तो खुदा को बदबू आती हो, कहता है बंदा गुनाह ना भरिया प्रस्तिश कर ले। लेकिन जो शख्स अपने गुनाहों से तौबा कर लेता है, उसकी प्रस्तिश राहत अंगेज खुशबू की तरह खुदावंद के पास पहुंचती है। हालेलुया। क्योंकि वो बर्रे के खून से धुली हुई है, वो शख्स मसीह में आजाद किया गया। तो पहली चीज जो हमने नूह की लाइफ से सीखी है वो ये है कि नूह का जो बैकग्राउंड है, फैमिली बैकग्राउंड, वो खुदावंद के साथ बड़ा मजबूत है। अगर आपके वालिद साहब खुदा के साथ नहीं चलते थे, इट्स ओके, कोई बात नहीं, उसको माजी का हिस्सा बना दें, आज से आगाज करें। आप अपने आप से आगाज करें ताकि आप अपने बच्चों के लिए अच्छा नमूना दे सकें। आपको देखकर आपके बच्चे खुदावंद की तरफ आएंगे और खुदावंद की गवाही देंगे, खुदावंद की तारीफ करेंगे। उसके बाद ये हिस्सा अगली नस्ल के अंदर मुंतकिल हो जाएगा। और नूह ने खुदावंद के साथ चलना शुरू किया, जवान हुआ, बड़ा हुआ, उसके बच्चे हुए, उसका खुदा के साथ राब्ता मजबूत से मजबूतर होता जा रहा था। लेकिन जिस दुनिया में वो रहता था, वो दुनिया गुनाह से भरी हुई थी। पैदाइश 6 बाब और उसकी 5वीं आयत में लिखा है, और खुदावंद ने देखा कि जमीन पर इंसान की बदी बहुत बढ़ गई। और फिर इसकी 11वीं आयत में लिखे, पर जमीन खुदा के आगे नाराज हो गई थी और वो जुल्म से भरी थी, और खुदा ने जमीन पर नजर की और देखा कि वो नाराज हो गई है, क्योंकि हर बशर ने जमीन पर अपना तरीका बिगाड़ लिया था। ये दूसरा हिस्सा है। नूह एक ऐसी दुनिया में रहता है जहां पर लोग खुदा को नहीं मानते। नूह एक ऐसी दुनिया में जिंदा रह रहा है जहां पर जुल्म ही जुल्म है। हर शख्स अपने बारे में सोच रहा है, हर शख्स दूसरे को नुकसान पहुंचाना चाहता है, गुनाह अरूज पर है। और क्राइस्ट ने मत्ती की इंजील उसके 24वें बाब की 37वीं आयत में फरमाया कि जैसा नूह के दिनों में हुआ वैसा होगा। आइए इसको जरा पढ़ें, ये बड़ी खास बात है। मत्ती की इंजील 24वां बाब उसकी 37वीं आयत से, जैसा नूह के दिनों में हुआ वैसा ही इब्ने आदम के आने के वक्त होगा। क्योंकि जिस तरह तूफान से पहले के दिनों में लोग खाते पीते और ब्याह शादी करते थे, उस दिन तक के नूह कश्ती में दाखिल हुआ, और जब तक तूफान आकर उन सबको बहा ना ले गया, उनको खबर ना हुई, उसी तरह इब्ने आदम का आना होगा। आमीन। नूह की जो लाइफ है वो क्राइस्ट की सेकंड कमिंग की नवीद और शहादत भी देती। जैसा नूह के दिनों में हुआ वैसा ही इब्ने आदम के ज़हूर के वक्त भी होगा। और नूह के दिनों में क्या हुआ, लोग तैयार नहीं थे। ये एक अजीब फैक्ट है, अजीब हकीकत और सच्चाई है। जब नूह ने तूफान के बारे में लोगों को बताना शुरू किया तो तूफान आने के दिन तक लोग तैयार नहीं थे, क्योंकि वो कश्ती के अंदर नहीं। इसी तरह जब क्राइस्ट आएगा तो खुदावंद यीशु मसीह की बात से ये बात साबित होती है कि बहुत से लोगों को पता ही नहीं होगा
وہ تیار نہیں ہوں گے۔ کشتی کے اندر کتنے لوگ ہیں جی؟ 8۔ اس کا مطلب ہے بہت تھوڑے لوگ ہیں جو خدا کی بادشاہی میں جانے والے ہیں۔ یہ وہ سچائی ہے۔ آج کلیسیا ہالےلویا کے نعرے مار رہی ہے، بڑی خوش ہے، کہتے ہیں جی بہت سیٹ جا رہا ہے کام۔ سیٹ نہیں ہے، کیونکہ ہماری زندگیاں کلام کے ٹوٹلی اپوزٹ۔ جیسا نوح کے دنوں میں ہوا، لوگ بیاہ شادی کرتے ہوں گے، لوگ کھاتے پیتے ہوں گے، اور ابن آدم نوح نے جب کشتی بنانی شروع کی تو بائبل کے جو ہسٹورینز ہیں، بائبل میں بھی اس کے شواہد موجود ہیں، 100 سال سے زائد عرصے تک نوح نے منادی، قریب 120 سال۔ ایک دن وہ شاید اپنی بھیڑوں کو چرانے گیا ہو، کوئی کام کرنے گیا ہو، خدا نے اس سے بات کی۔ خدا نے اس سے کہا نوح رک جا، میں تجھ سے بڑی خاص بات کرنا چاہتا ہوں، اور وہ بات یہ ہے کہ یہ دنیا ظلم سے بھری ہے، گناہ سے بھری ہے، بدی سے بھری ہوئی ہے، میں اس دنیا کو تباہ کرنے جا رہا ہوں۔ کتنا عجیب میسج ہے۔ اگر کوئی شخص اکیلا فرد واحد جا رہا ہو اور خدا اس سے بات کرے کہ میں تجھے چھوڑ کر پوری دنیا کو تباہ کرنے جا رہا ہوں، لیکن تو منادی کر، کیونکہ دنیا گناہ سے بھری ہوئی ہے، اور ساتھ ساتھ اس کو ایک سٹرکچر دیا کہ تو نے اس ساخت کی ایک کشتی بنانی ہے، اس کے اندر تو نے جانوروں کو لے کر جانا ہے، پرندوں کو لے کر جانا ہے، حشرات کو لے کر جانا ہے، درندوں کو لے کر جانا ہے، اور اس طرح سے اس کو تو نے بنانا ہے، اور وہ خدا کی بات کو مانتا ہے۔ کیا آپ یہ سوچ سکتے ہیں کہ نوح دل ہی دل میں خوش ہوتا ہوگا کہ میں تو بچ جاؤں گا، باقی دنیا مر جائے گی؟ وہ خوش نہیں تھا، اس کا دل خون کے آنسو رو رہا تھا۔ اس نے کہا خدا اتنی بڑی تباہی بھیجنے کو ہے، اور جب میں جا کر اپنے رشتہ داروں سے، اپنے عزیزوں سے، لوگوں سے بات کرتا ہوں تو کوئی بھی میری بات کو نہیں سنتا، لوگ اس کو ٹھٹھوں میں اڑا دیتے ہیں، لوگ مذاق اڑاتے ہیں۔ آج بھی جب لوگوں کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ خدا کی عدالت قریب ہے، آپ توبہ کریں، آپ پھنس جائیں گے، تو لوگ ہنستے ہیں، وہ کہتے ہیں چھوڑیں جی آپ کون سی باتیں کریں، پادریاں نے کھاندہ ٹنگ بنایا، لوگوں کو ڈرا کے تے پیسے اینٹھ رہے ہیں، بڑی بڑی باتیں ہیں، وہ لوگ مذاق اڑاتے ہیں، وہ کہتے ہیں یہ کیا ہے، یہ سب ڈرامے بازی ہے۔ نوح نے منادی کرنا شروع کی، اور شاید اسی لیے خدا نے اس کو اتنا زیادہ ٹائم دیا، 120 سال لگ گئے اس نے ٹریولنگ بھی کی ہوگی، اور اس وقت آبادی اتنی تو نہیں تھی 7 ارب جتنی اب ہے، اس وقت آبادی بہت کم ہوگی، چند لاکھ ہوگی۔ کیوں جی ایسے ہی ہوگا؟ وہ بین صاحب ماہر معاشیات بھی پیچھے بیٹھے جن کو فیگرز اینڈ فیکٹس کا پتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں، یہ میری سوچ ہے کہ اس وقت آبادی لاکھوں میں تھی، کروڑوں اربوں میں نہیں تھی۔ آبادی ابھی جا کے تقریباً 7.25 ارب، دنیا کی 7.5 ارب کے قریب ہے، اتنے ہزار سالوں کے بعد۔ تو اس وقت تو چند لاکھ لوگ تھے۔ اس نے کچھ لوگوں کو بھیجا ہوگا کہ جی یہ میرا میسج پہنچا دیں، لوگوں کو بتا دیں کہ خدا اپنی عدالت بھیجنے والا ہے، ایک بہت بڑا طوفان آنے والا ہے، خدا بارش کو برسائے گا، اتنی بارش ہوگی، اتنی بارش ہوگی کہ سب کچھ ڈوب جائے گا، کوئی بھی نہیں بچے گا۔ لیکن دوسری طرف گناہ گار دنیا ہے جو خدا کے کلام کو سننے کے لیے تیار نہیں، جنہوں نے اپنے کان بند کر رکھے ہیں، جنہوں نے دنیا کی عیش و عشرت میں اپنے دل کو لگا لیا ہے۔ انہیں دنیا کی باتیں سچی لگتی ہیں، خدا کے کلام کی باتیں جھوٹی لگتی ہیں۔ جب ان سے کلام کی بات کی جائے تو وہ ایسے ہو جاتے ہیں جیسے انہیں کچھ پتہ ہی نہیں۔ اگر آپ ان سے دنیا کی بات کریں تو وہ آگے سے 10 باتیں آپ کو سنا دیتے، کیونکہ دھیان دنیا کی طرف لگا۔ خدا نے کہا دنیا میں ظلم ہے۔ آپ کو پتا ہے آج اس پر کتنا ظلم ہے، لوگ ایک دوسرے پر ظلم کر رہے ہیں۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے جب 2005 میں پاکستان کے اندر زلزلہ آیا تھا، وہ بہت بھیانک زلزلہ تھا۔ اس زلزلے کے اندر لوگوں نے ظلم کی داستانیں رقم کر دی، لوگوں کے چھوٹے بچے اٹھا کے لے گئے، اور لوگوں کی بیٹیوں کو اغوا کر لیا، لوگوں ان کو بیچ دیا آگے جا کے۔ ان کا ضمیر اس قدر مر چکا تھا کہ یہ بیٹی جس کا باپ بھی زمین کے نیچے دب گیا ہے، اس کی ماں بھی زمین کے نیچے دب گئی، اس کے بہن بھائی بھی زمین کے نیچے دب گئے ہیں، اور اگر وہ زندہ بھی ہیں تو وہ لاپتہ ہیں، کیونکہ حد نگاہ تک تباہی تھی۔ لیکن وہ شخص اس کو ورگلا کے لے گیا، اس کو گاڑی میں بٹھا کے لے گیا، اس کو بے ہوش کر دیا۔ اور یہ ایک نہیں کہانی، یہ کئی کہانیاں، لوگوں کے بچوں کو اغوا کر لیا گیا، ہاتھ کاٹ لیے گئے لوگوں کے، مرے ہوئے لوگوں کے ہاتھ کاٹ دیے لوگوں نے، کیونکہ ان کی انگوٹھیاں اور ان کے وہ چیزیں اتر نہیں رہی تھی، انہوں نے کہا ہاتھ ہی کاٹ کے شاپر چھپا لو، گھر جا کے لا لیں گے۔ ظلم ہے۔ ایک اور ظلم ابھی چند دن پہلے پاکستان میں ہوا ہے، ڈالر 10 روپے اوپر پہنچایا گیا۔ یہ چند لوگوں نے ڈالر کے ساتھ یہ گیم کی ہے۔ مافیا چھوٹا سا جو ڈالر کو اوپر لے گیا، انہوں نے پاکستانی قوم پر 10 ارب ڈالر قرضہ چڑھا دیا۔ چونکہ جب ڈالر 10 روپے اوپر چلا گیا تو جو قرضہ پاکستان نے دینا تھا وہ قرضہ بھی بڑھ گیا، کیونکہ پاکستان کے روپے کی ویلیو نیچے گر گئی۔ ظلم دیکھیں، ظلم کی کوئی ایک شکل نہیں ہے۔ ایک شخص کسی دوسرے کو مار دیتا ہے، چند روپوں کے لیے اس کو قتل کر دیتا ہے۔ عیاشی کی طرف دنیا جا رہی ہے، غفلت کی طرف دنیا جا رہی ہے، واٹس ایپ پر کھیل ہو رہے ہیں، فیس بک پر فیک آئیڈیز بنا کے لوگوں کو لوٹا جا رہا ہے، دھوکہ، ایسی چیزیں ہمارے ارد گرد ہو رہی ہیں، اور یہ نوح کے دنوں میں بھی ہو رہی۔ لوگ اسی طرح سے نشے کے اندر پڑے ہوئے تھے، لعنتوں کے اندر گھرے ہوئے تھے، خدا کے کلام کو ریجیکٹ کر رہے تھے، ہر ایک وہ کام کیا جا رہا تھا جو خدا کے کلام کے مطابق نہیں ہے۔ آج بھی دنیا میں یہی، آپ شادیوں پہ جائیں
میں تو جب بھی ویسے کسی شادی پہ جاتا ہوں آئی ایم سوری ٹو سے میں سر درد لے کے واپس آتا ہوں. پتہ نہیں تھا شاید اچھا لگتا ہے, میرا تو سر میں درد ہو جاتا ہے جیسے ہی انٹر ہوتا ہوں. اتنی زیادہ ساؤنڈ کی آواز ہوتی ہے اور وہ 3 گھنٹے آپ کو برداشت کرنی ہوتی ہے. ڈھم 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 ڈھم. شادی کے اندر سب سے اہم حصہ نکاح ہے. نکاح میں لوگ نہیں جاتے, نکاح میں فیملی ہوتی مشکل سے, اور اگر فنکشن اکٹھا ہو کہ اس میں ڈنر بھی ساتھ ہی ہو تو پھر لوگ کیا کرتے ہیں, نکاح کا ٹائم نکال دیتے ہیں, ڈنر پہ پہنچ جاتے ہیں. لوگ بیاہ شادیاں کرتے ہوں گے, اس طرح سے بیاہ شادی کرتے ہوں گے کہ اس کے اندر خدا کہیں نظر نہیں آئے گا. خدا بیاہ شادی کے خلاف نہیں ہے, کلام میں لکھا ہے یہ عزت کی بات. خدا بیاہ کو, شادی کو عزت کی بات سمجھتا ہے, اور لکھا ہے جس کو بیوی ملی اس کو تحفہ ملا. یہ خدا کا کلام ہے. لیکن وہ شادی جس کے اندر خدا کہیں سرے سے نظر ہی نہیں آ رہا, وہ گناہ سے بھری شادی, ڈھول ڈھمکا ہے, شرابیں چل رہی ہیں, ڈانس پارٹیاں چل رہی ہیں, اور پھر اس میں لڑائیاں بھی ہو رہی ہیں, ایک دوسرے کے سر بھی پھاڑ رہے ہیں, گالیاں بھی نکال رہے ہیں. اسی کے اندر فیملیوں کی جدائیاں بھی ہو گئی. انہوں نے کہا بھی تسی اپنے گھر دے سی اپنے گھر, مٹی پا دیتی شادی تھی, مٹی پا رہے ہیں ایک دوسرے. یہ نہیں دیکھا کہ ہمارے بچے نے شراب پی ہوئی ہے, اس نے بدتمیزی کی ہے, ہم اس کو سمجھائیں. وہ اپنے بچے کے پیچھے لگ کے کہتے ہیں آئندہ کے بعد آپ کبھی بھی ہمارے منہ نہ لگیے گا کیونکہ آپ نے ہماری انسلٹ کی ہے, آپ نے ہمیں بلا کے بے عزت کیا ہے. کھاتے پیتے ہوں گے, فوڈ سٹریٹیں بھری ہوئی ہیں لوگوں سے, پتہ نہیں دنیا کہاں کہاں جا رہی ہے. 7ویں منزل پہ کھانا کھا رہے ہیں بیٹھ, کہتا آپ کو پتا ہے فلانا ریسٹورنٹ کھلا ہے, 7ویں منزل پہ کھایا ہم نے کھانا. کل بھائی کھا لو کھانا. کلام تو کہہ رہا ہے لوگ کھاتے پیتے ہوں گے. کھانے پینے سے بھی خدا منع نہیں کرتا, ساری چیزیں کھانے پینے کی خدا نے خود ہی تو بنائی ہیں. لیکن اگر آپ کے کھانے پینے میں خدا شامل نہیں, آپ کا محض دھیان اس طرف لگا ہوا ہے, جتنا زیادہ کوئی شخص کھائے گا وہ اتنا زیادہ لیزی ہو جائے گا, اس کی عقل بند ہو جائے گی, اس کو بیماریاں لگ جائیں گی. اور شیطان یہی چاہتا ہے کہ یہ لوگ کتنے کند ذہن ہو جائیں, ان کے ذہن ہی بند ہو جائے کھا کھا کے. کھدے, نان, پاوے, سینیاں, پیزے, برگر, شوارمے, کھاؤ کھاؤ کھاؤ. شیطان کہنا ہے کھاؤ ہی, دیکھو بھی سٹال ویکھو بھی سٹال ویکھا بڑا سوادی, کھا لگے ہوئے کھا رہے ہیں. سستا بھی ہے, مردہ مرغیوں کا جو ہے شوارما یہاں پہ جتنا بھی ملا 50 روپے کا بڑا, 35 روپے کا چھوٹا. تو جو 50 روپے کی اتنی بڑی مرغی آپ کو اس کے اندر ڈال کے دے رہا ہے, اس کا مطلب ہے وہ زندہ مرغی کا گوشت نہیں تھا, وہ مری ہوئی مرغیاں تھیں. جب آ کے دکاندار نے دکان کا شٹر اٹھایا تو کئی مرغیاں ٹائیاں ہوئی ہیں, پہلے ہی گری ہوئی تھی, مری ہوئی تھی. 7-8 مرغیاں اس نے ٹھائی, اسے کاٹ کے ذبح کے, اس نے فون کیا, انہوں نے کہا شوارمے والے بھائی جان 7 مریاں مرغیاں لے جاؤ. وہ فوراً موٹر سائیکل پہ آیا, اس نے شاپنگ بیگ کے اندر ڈال کے اس کو 7 مری مرغیاں دے دی. اس نے آ کے اس کا کچمبر کیا, اس کے اندر مسالے ڈالے, اس کو سیٹلمنٹ کیا, چلو جی شام کو وہ شوارمے اس نے دے دیے. کھانے پینے کی طرف آج مسیحی قوم کا دھیان ہے, پوری دنیا کا دھیان ہے, خدا کی طرف دھیان نہیں ہے. نشوں کے اندر پڑے ہوئے ہیں, خدا کے کلام سے ہٹے ہوئے ہیں, اور زندگی اس طرح سے گزاری جا رہی ہے جیسے جانور بھی شاید نہ گزاریں. آپ آج کے انسان کو دیکھ لیں, جانور بھی شاید کسی کا احساس کر لیتا ہے, بندہ بندے کا احساس نہیں کرتا. اتنے سخت دل, اتنے کرخت ہو چکے ہیں کہ ہمارے سامنے کوئی مر بھی رہا ہو تو کوئی اٹھانے کے لیے نہیں اسے جاتا. ہر شخص کو اپنی ہاپا تاپی پڑی ہے, نفسا نفسی کا دور ہے, جلدی کا دور ہے. کوئی کسی کی بپتا سننے کے لیے تیار نہیں, کوئی کسی کا مسئلہ حل کرنے کے لیے تیار نہیں. ویسے تو کئی معاملات میں لات پھنسا دیتے ہیں جہاں نہیں پھنسانی ہوتی, لیکن جہاں ان کی ضرورت ہوتی ہے وہاں وہ نہیں آتے. اور خدا نے کہا کہ اس زمین پر ہر ایک شخص نے اپنا طریقہ بگاڑ لیا. مقصد انہوں نے اپنے لائف سٹائل کو ٹوٹلی خدا کے کلام سے اپوزٹ کر لیا. آپ اپنی زندگی کو ذرا دیکھیے, کیا آپ کی زندگی خدا کے کلام کے مطابق ہے؟ کیا ہماری زندگی خدا کے کلام کے مطابق ہے؟ اگر ہم اسی کیٹیگری میں آتے ہیں تو ہمارا انجام تو بڑا خطرناک ہے. یسایہ نبی کے صحیفے کے اندر اس کے پہلے باب میں لکھا ہے کہ بیل اور گدھا اپنے مالک کو پہچانتے ہیں, لیکن میرے لوگوں کو کچھ پتہ نہیں. بیل سے آنا ہے, گدھا سے آنا ہے, جس کو ہم بیوقوف ترین جانور سمجھتے ہیں. گدھا پہچانتا ہے اپنے مالک کو, جب اس کا مالک اس کے سامنے آ جاتا ہے تو گدھا ہیپی ہو جاتا ہے کہ اب یہ مجھے پٹھے ڈالے گا, اب یہ میرے ساتھ اچھا سلوک کرے گا کیونکہ یہ میرا مالک ہے. لیکن جب خدا ہمارے سامنے آتا ہے ہم اسے پہچان ہی نہیں پاتے کہ یہ خدا ہے, یہ میری ہیلپ کر رہا ہے, یہ میری مدد کر رہا ہے, مجھ سے بات کر رہا ہے, مجھ سے کلام کر رہا ہے, یہ مجھے سکھا رہا ہے, یہ میری تربیت کر رہا ہے, ہمیں پتہ ہی. تو یسایہ اپنے صحیفے کے پہلے چیپٹر کے اندر پہلی آیات کے اندر یہ بات کرتا ہے. خدا کے لوگ جو ہیں بنی اسرائیل, انہوں نے بھی خدا کو نہیں پہچانا, وہ بار بار خدا سے ہٹ جاتے تھے. آج مسیحی قوم کا بھی یہی حال ہے. پوری دنیا کے اندر آج گناہ راج کر رہا ہے. مسیح یسوع نے اپنی جان دے دی, اس نے کفارہ دے دیا. جو کوئی اس پر ایمان لائے گا وہ خدا کا بیٹا اور بیٹی ہوگا. اس کی زندگی سے گناہ کا جو اختیار ہے وہ دور کیا جائے گا اور وہ ابدی زندگی کا وارث بن جائے گا. کیا آپ ابدی زندگی کے وارث ہیں یا آپ دنیا دار لوگ ہیں, محض چرچ آنے والے, حاضری لانے والے؟ حاضری لگانے والے خدا کی بادشاہی میں نہیں جانے والے. نجات یافتہ لوگ جو مسیح کے خون سے دھلے ہوئے ہیں وہ خدا کی بادشاہی میں جائیں گے. آمین. اور لکھا ہے, اور خداوند نے نوح سے کہا, 7واں باب پہلی آیت, تو اپنے پورے خاندان کے ساتھ کشتی میں آ.
क्योंकि मैंने तुझी को अपने सामने इस जमाने में रास्तबाज देखा है। ये कितनी हैरान कुन बात। खुदा उसे कह रहा है सिर्फ मैंने तुझे ही अपने हुजूर रास्तबाज देखा है। इब्रानियों का खत 11वां बाब उसकी 7वीं आयत, और लिखा है ईमान ही के सबब से नूह ने उन चीजों की बाबत जो उस वक्त तक नजर ना आती थी हिदायत पाकर खुदा के खौफ से अपने घराने के बचाव के लिए कश्ती बनाई, जिससे उसने दुनिया को मुजरिम ठहराया और उस रास्तबाजी का वारिस हुआ जो ईमान से है। आमीन। खुदा नूह को क्यों पसंद कर रहा है? क्योंकि नूह खुदा की मुहैया करदा निजात के रास्ते को अपनाना चाहता है। यह खास मुद्दा है जिस पे मैं बात करना चाहता हूं, और इसी पर हम इसको खत्म भी करेंगे। नूह खुदा का पसंदीदा क्यों था? क्योंकि नूह ने वो रास्ता चुना था जो रास्ता खुदा ने उसे दिखाया। मेरी और आपकी निजात मसीह यीशु के वसीला से है। मेरी और आपकी निजात और रिहाई खुदावंद की तरफ से है और खुदावंद में है। समझ रहे इस बात को? यीशु के बगैर मेरे पास और आपके पास रिहाई का कोई ठिकाना नहीं। आप अपने अच्छे कामों से बच नहीं पाएंगे। ये एक बहुत बड़ा मुद्दा है। बहुत से लोग क्या करते हैं, वो अच्छाई करने की कोशिश करते हैं और वो मसीह को कबूल नहीं करते। बहुत से लोगों को हम मिले हैं इतने सालों में, वो हमें ये कहते हैं कि सर मैं तो बहुत अच्छा आदमी हूं, मेरे अंदर तो कोई बुराई नहीं है, मैं तो अपनी बीवी को मारता नहीं, मैं तो अपनी बीवी को गालियां नहीं निकालता, मैं तो अपने हमसाये को दुख नहीं देता, मैं तो उसे तकलीफ नहीं पहुंचाता, मैंने तो आज तक किसी के साथ नफरत नहीं की, मैं तो बहुत मोहब्बत करने वाला शख्स। ये वो अच्छाइयां हैं जो उससे याद हैं, लेकिन बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो उसको पता ही नहीं जो वो गुनाह कर रहा है। ठीक है, कोई शख्स आपको मिलता है, आप उसको अच्छे तरीके से नहीं मिलते क्योंकि वो शख्स आपको अच्छा नहीं लगता। क्या खुदा इसको पसंद करेगा? बताएं मुझे जरा। एक शख्स है, वो मेरे सामने आता, मैं उसको जाती तौर पे पसंद नहीं करता, वो हंस के मुझसे हाथ मिलाता, मैं उसको खुशी से नहीं मिलता, और जी की हाल है। ये मेरा गुनाह कंसीडर हो गया, लेकिन मुझे पता ही, मैं तो अपनी अच्छाइयों पे निगाह लगाया हूं कि मैंने 10 रुपए दिए थे फकीर को। कल मेरी बहन आई थी, उसके लिए मैंने चिकन कढ़ाई बनाई थी, अपने बहनों में बड़ा अच्छा ट्रीट देता। हमारे जहन में तो अपनी अच्छाइयां हैं, जो बुराइयां हम डेली कर रहे हैं वो तो हम याद ही नहीं कर रहे। और जिन लोगों के पास मसीह नहीं है, उनके पास अदालत का एक दूसरा कॉन्सेप्ट है। एक तरफ नेकियों का पलड़ा, एक तरफ बुराई का पलड़ा। ठीक है जी, जो हमारे इर्द गिर्द कॉन्सेप्ट है, जिसकी नेकियां ज्यादा होंगी वो बच जाएगा, जिसके गुनाह ज्यादा होंगे वो जहन्नम में जाएगा। तो मेरे ख्याल में इस दुनिया च कोई भी बंदा ऐसा नहीं जिसकी नेकियां ज्यादा होंगी, हर एक के गुनाह ही ज्यादा होंगे। तो इसका मतलब है मसीह के बगैर अदालत में पास होना ही नामुमकिन। पॉसिबिलिटी ही नहीं है कि कोई शख्स मसीह के बगैर खुदा की नजर में रास्तबाज बन जाए। और नूह को यह बात पता थी कि जब तक मैं कश्ती के अंदर नहीं जाऊंगा, वो कश्ती नहीं बनाऊंगा, उस कश्ती के अंदर नहीं जाऊंगा, मैं बचने वाला नहीं, मेरा खानदान बचने वाला नहीं। उसने कश्ती बना ली जब, और मुनादी भी कर ली, किसी ने उसकी बात पर कान ना धरा। खुदा ने कहा भी अब तू कश्ती के अंदर आ जा, क्योंकि मैंने देखा है कि इस दुनिया के अंदर तेरे अलावा कोई और बंदा नहीं। आमीन। अगर आप मसीह में हैं तो मेरा और आपका जो अदालत का तकाजा है वो किस तरह से पूरा होगा? जब वो गुनाहों का और नेकियों का पलड़ा रखा जाएगा, इससे आपकी अदालत नहीं होनी, आपकी अदालत मसीह में होनी है। और जब मसीह में आप खड़े होंगे, आप पर मसीह का खून होगा और आप उस पलड़े के अंदर डाले जाएंगे, तो गुनाह तो कोई होंगे ही नहीं। हालेलुया, आप ही आप होंगे। चल दे मेरे, चलो जी, खुदा की बात सही में चले। अब एक दूसरा बंदा आया जिसके पास मसीह का खून नहीं। चल भी खलो तकड़ी में खड़ा हो। अब वो अपने जहन में सोच रहा था मैं तो बड़ा रास्तबाज आदमी हूं, मैं तो बड़ा नेक हूं, और उसकी नेकियां इतनी कम थी कि गुनाह ने उसको उठा के वो पहुंचाया। गुनाह का पलड़ा इतना भारी था। मैं आपको बता रहा हूं कि हम रोज इतने गुनाह करते हैं, अपनी जुबान से, अपनी आंखों से, अपने कानों से। किसी की बुरी बात सुन लेना भी गुनाह है, उसकी बुरी बात सुनी हुई आगे बताना वो भी गुनाह है। इस पर तो हमारी निगाह है ही नहीं। हम तो समझ रहे हैं हम तो बस नेकियां कर रहे हैं, हम तो नेकी के पुतले हैं, हमारे अंदर तो अच्छाई अच्छाई जी, मैं तो बहुत अच्छाई करता हूं, मुझे यीशु की जरूरत नहीं। असल में उस दौर के लोगों का मामला यह था कि वो खुदा की जाहिर करदा निजात की राह को कबूल करने के लिए तैयार नहीं थे। वो ये समझते थे कि हम बहुत अच्छे हैं, नूह बेवकूफ आदमी है। आज भी जब हम यीशु के खून का जिक्र करते हैं, मसीह की सलीब का जिक्र करते हैं, लोगों को बताते हैं कि आप यीशु के खून के अलावा अपनी जिंदगी में कहीं भी ठिकाना नहीं पा सकेंगे, आप गुनाहों में दब जाएंगे, आप मर जाएंगे, लेकिन यीशु के खून से धुलकर आप पाक और साफ हो जाएंगे और खुदा के नजदीक रास्तबाज ठहरेंगे। उन्हें ये बातें बड़ी बेवकूफी की लगती है, उन्हें समझ नहीं पाते, और फिर जब समझ नहीं पाते तो फिर हलाक तो उन्होंने होना है। और एक बात जो इसके अंदर बड़ी हैरान कुन है, लिखा है जब वो अंदर चले गए, जानवर भी चले गए। सोचें जरा, कछुआ सुस्तरीन 120 साल, वो अगर 100 किलोमीटर से भी चला था तो कछुआ 120 साल में पहुंच गया अपनी बीवी को लेके। तो ने कहा भलिए लोग तुम ही चल,
बीच में कहीं वो थक भी जाती होगी, झाड़ियों में बैठ भी जाते होंगे, लेकिन वो कश्ती तक पहुंच गई। चींटियां पहुंच गई, गीदड़ पहुंच गए, भालू पहुंच गया, मगरमच्छ पहुंच गया, अजदहा पहुंच गया, कॉकरोच पहुंच गया। कॉकरोच उस वक्त भी था और ये सारे जानवर थे उस वक्त। हशरात पहुंच गए, परिंदे पहुंच गए, चिड़िया, हुदहुद, कबूतर, कौए, फाख्ताएं, वो पहुंचती जा रही हैं और लोग हंस रहे हैं। वो कह रहे हैं बाबे ने चिड़ियाघर बना लिया कश्ती के अंदर ही, पागल हो गए, हंसने लगे। और जब कश्ती के अंदर चले गए तो एक बहुत अजीब काम हुआ जो खौफजदा कर देने वाली बात। 7वां बाब उसकी 17वीं आयत, तब खुदावंद ने उसको बाहर से बंद कर दिया। 120 साल तक नूह चिल्लाता रहा कि तौबा कर लो, अदालत तुम्हारे सर पर खड़ी है, लेकिन उन्होंने उसकी बात ना मानी। और फिर एक वक्त ऐसा आया जब नूह अंदर चला गया, खुदा ने दरवाजा बाहर से, अब जितना मर्जी नॉक कर लो, जो मर्जी कर लो, अब उसको खोला नहीं जा सकता क्योंकि खुदा ने उसको। अगर आज खुदा आपके दिल के दरवाजे पर दस्तक दे रहा है, आपको तौबा की अपॉर्चुनिटी दे रहा है, तो फिर आप उसको आज ही अवेल करें। निजात का दिन आज का है, तौबा का दिन आज का है, उसको कल पर पेंडिंग ना कीजिए। हो सकता है कल आपको मोहलत ना मिले और आप ये सोचें कि मैं कल ही तौबा करूंगा और रात में ही कुछ 19-20 हो जाए, फिर तुसी उत्थे जा कहो जी मैं तो कल का दिन सोचा सी। खुदा ने कहा नहीं भाई, तुझे मौका मिला था लेकिन तूने तौबा नहीं। ऊपर जाकर मिन्नत कर ले, थोड़ा चलने, फिर चाहे नीचे जितनी मर्जी मेमोरियल सर्विस हो जाए, बड़ा गोश्त चले, हैं जी, कार्ड छपे, होटलों में मेमोरियल सर्विसें हों। अभी थोड़ी देर पहले हम ये जिक्र कर रहे थे कि अब ये ट्रेंड तेजी से फैलता जा रहा है, जनाजे से ज्यादा मेमोरियल सर्विस की मांग है। बंदा मरा पड़ा हुआ है घर पे, उसको खबर मिली है कि जी वो फलाना खालू फोत हो गया, कहना मेमोरियल सर्विस कर दो, वो बंदे पहले दफना थे लै। क्यों जी बाजी साहब, मुझे इस चीज से एहसास हुआ कि ये कैसा दौर है जिसमें हम जिंदा हैं। जब किसी की मौत की खबर मिलती थी, लोग, साइकिलों का जमाना था, वो लोगों के पास मोटरसाइकिलें भी नहीं थी, गाड़ियां भी नहीं थी, लेकिन लोग पहुंच जाते थे। आज लोग यहाँ तो कब्रिस्तान में आपको ज्यादा मिलेंगे, और जहां फौतगी हुई है वहां नहीं होता कोई, टेलीफोन पे एक दूसरे से राब्ता करे, हाँ कितने बजे जनाजा, वो कहता चलो बस जब निकलने लोगों को उठाओगे मुझे बता देना, मैं भी पहुंच जाऊंगा। जैसे जनाजा आता उसके साथ ही दर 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 गाड़ियां आ रही, साइकिलें आ रही, मोटरसाइकिलें आ रही, दफना के वो गए, फिर फौरन पूछते मेमोरियल सर्विस कर दो, क्योंकि मेमोरियल सर्विस पे खाना होगा। तो हम तो अजीब से दौर में रह रहे हैं जहां हमें किसी का कोई एहसास नहीं है, हमें बस अपनी जुबान की लज्जत की पड़ी हुई। और लोग भी अपने आप को बड़ा साबित करने के लिए, वो माएं, वो बाप जिनको शायद जिंदगी में कभी उनके बच्चों ने हंस के बुलाया भी ना हो, उनके मरने के बाद बड़े बड़े सेटअप लगा लेते लोगों को दिखाने के लिए कि देखो असी अम्मी ना कितना प्यार करना। कहना 3 पौड़ियां नहीं, 7 पौड़ियां की कबर, 7 मंजिला कबर, और जिंदगी में कभी उसको बेड पे भी नहीं सुलाया, कभी उसको दवाई भी नहीं ला के दी, कभी उसको प्यार से पूछा भी नहीं, कभी उसके पैर नहीं दबाए, कभी उसको ये बताया नहीं कि अम्मी जी मैं ताना बड़ी मोहब्बत करना, कभी उसको ये एहसास नहीं दिलाया कि तुम हमारे लिए कितने खास हो। लेकिन जब वो मर गए फिर दिखावे के लिए सामने आ गए, बढ़ चढ़ के कर्जे उठा के, और जनाब बड़ी बड़ी पार्टियां अरेंज करनी, और लोग फिर भी खुश ना हुए, लोग फिर भी बाहर आ कह रहे भी नमक बहुत सी भी गोश्त पकाया ना तो गलिया जे ते ना ही और लून, बहुत ज्यादा लून सी, मेरी तो तबीयत खराब हो गई, और लाखों रुपया तुमने लगा दिया, लोग फिर भी खुश नहीं। जुल्म ही जुल्म, हमाकते ही हमाकते हैं, बेवकूफियां ही बेवकूफियां भरी हुई आज, और हम खुदा के कलाम को कबूल करने के लिए तैयार नहीं, खुदा के कलाम की सच्चाइयों को कबूल करने के लिए तैयार नहीं। बड़ी बड़ी खूबसूरत तस्वीरें आज गोरा कब्रिस्तान जाएं कब्रों पे लगी हुई, और फिर वो थोड़े दिनों के बाद ही धुंधली पड़ जाती, शीशे में से बंदा नजर भी नहीं आ रहा होता। ऐसे ही होता ना, धूप तो धूप है, वो तो ले बैठती है, रंग उड़ा देती, वो बंदा जिसकी हंसते हुए की तस्वीर लगाई होती है नजर ही नहीं आ रहा। इन सब चीजों से कुछ भी नहीं होना अगर आपकी रजिस्ट्रेशन खुदा के घर में नहीं है। पादी स्केल साहब का गीत था, वही शहर में दाखिल होंगे जिनके किताब में नाम मिले। हालेलुया। तो जिनके नाम ही नहीं है किताबों में, जितनी मर्जी मेमोरियल सर्विस करो, जितने मर्जी बुकें रख दो तस्वीर के आगे, जितने मर्जी मालाएं पहना दो, जितनी मर्जी देखें पकवा लो, जितना मर्जी बड़ा सेटअप लगा लो, कुछ भी नहीं होना, कख भी नहीं होना। इसलिए आइए आज हम होश कर नूह की जिंदगी से कुछ सबक लें। नूह को यह समझ आ गई थी कि यही वो रास्ता है जिसके जरिए से मैं बच सकता हूं। अगर मैं बाहर खड़ा रहा, मैं अंदर ना गया तो मैं मर जाऊं। मुझे और आपको खुदा ये बता रहा है कि मेरे बेटे मसीह की सलीब पर ईमान लाने के अलावा, उसके लहू से धुलने के अलावा, मेरा वज़ा किया हुआ निजात का रास्ता चुने बगैर तुम कभी भी मेरी बादशाही के अंदर नहीं जा सकते। और अगर हमने कोई दूसरा रास्ता इख्तियार किया तो फिर वही होगा जो नूह के जमाने के लोगों के साथ हुआ। खटखटाते रहे, ओहो कितने लोगों ने चीखें मारी होंगी जब बारिश शुरू हुई। कहता ही आ रहा है तो वाकई शुरू हो गई, कहता नहीं आनी नहीं होंगी, उन्हें रुक जानी, अभी रुक जाएगी, और परेशान ना हो, मंजियां अंदर कर, बस मंजियां ना भेजा,
منجیاں کار اندر باقی خیر ہونے دیکھی پھر منجیاں تیرن لگ پئی کہنا فٹافٹ منجیاں تے بہ جاؤ کیونکہ منجی ڈوبے گی نہیں پھر منجیاں تے بہ کے بیٹھا تے بہ کے تیر رہے ہیں کہنا رک جائے گی تسلی دے رہے ہیں کچھ نہیں ہوندا یار گھبراؤ چڑھتا جا رہا پانی سامان گیلا ہوتا جا رہا حالت خشک ہوتے جا رہے ہیں کیونکہ اب سمجھ آ رہی کہ کوئی امید نہیں او ہو کشتی کی طرف جانے لگے منجیوں کے اوپر گیا کہندا بھاجی کھولو منہ نے اوپر سے منہ باہر نکالا کہندا باہروں باندھ دے میں نہیں کچھ کر سکتا دی اینڈ ہو چکا ہے او مائی گاڈ باہر خدا کی عدالت لوگوں کو تباہ کر رہی ہے اندر کشتی کے اندر خدا کا فضل ہے ہاللویا جو لوگ فضل کے تحت زندگی گزاریں گے خدا انہیں بچا لے گا جو لوگ خدا کی عدالت کے اندر آ جائیں گے وہ بچ نہیں سکتے وہ تباہ ہوں گے وہ برباد ہوں گے وہ ہلاک ہوں گے ان کی نسلیں برباد ہو جائیں گی لیکن جو شخص خدا کے فضل کے اوپر تکیہ کرتا ہے اس کو یہ سمجھ آ گئی تھی نوح کو کہ مجھے خدا کے فضل پر ہی تکیہ کرنا مجھے اپنی اچھائیاں خدا کو نہیں بتانے کی ضرورت میں نے فلانے کو پیسے دیے تھے میں نے فلانی بیوہ کو پیسے دیے تھے میں نے اس کو بوٹ لے کے دی اس کے جوگر پھٹے ہوئے تھے اس کی فیس نہیں تھی میں نے یہ کر دیا میں نے یہ کر دیا خدا نے کہا چھڈ ساری گلاں میرے بیٹے یسوع کو قبول کر آمین اور جب آپ یسوع کو قبول کر لیں گے مسیح آپ کی زندگی میں آ جائے گا پھر آپ کی نیچر ہی بدل جائے گی پھر آپ کسی کو بتانے کے لیے کسی کی مدد نہیں کریں گے پھر آپ چھپا چھپا کے مدد کریں گے جس زندگی کے اندر مسیح ہے وہ چھپا کے مدد کرتا ہے جس کے اندر مسیح نہیں ہے وہ دکھا کے مدد کرتا ہے جو دکھا کے کرتا ہے اس کا اجر کوئی نہیں چھپا کے کرتا ہے اس کا اجر ہی اجر آمین تو نوح کو پتا تھا مجھے اپنے کسی چاچے پھپھے کو تائے کو یہ بتانے کی ضرورت نہیں کہ میں تینوں پیسے دیتے سن اس کو پتا تھا میں فری آف کاسٹ جا رہا ہوں خدا مجھے لے کے جا رہا ہے وہ اندر گیا وہ سیکیور تھا کشتی جو ہے وہ مسیح کو ظاہر کرتی تو وہ تو مسیح میں محفوظ ہو گیا آمین عدالت دنیا پر ہو رہی ہے لیکن نوح پرسکون بیٹھا ہے ہاللیلویا دنیا تباہ ہو رہی ہے وہ بچ گیا اور جب وہ باہر آیا پانی اتر گیا ختم ہوئی دنیا لاشیں ہی لاشیں اور اس کے بعد جب وہ نیچے پہنچا وہ جانور بھی باہر نکل آئے اور وہ اپنے اپنے راستوں پہ نکل گئے نوح نے قربانی کی کچھ جانور لے کر قربانی کی اور خدا نے 9ویں باب میں نوح سے اور اس کے بیٹوں سے عہد کیا جیسے آدم کے ساتھ عہد ہوا اور خدا نے نوح اور اس کے بیٹوں کو برکت دی اور ان کو کہا کہ بار بار ہو اور بڑھو اور زمین کو معمور کرو اور زمین کے کل جانداروں اور ہوا کے کل پرندوں پر تمہاری دہشت اور تمہارا روب ہوگا آمین وہ جانور جو کشتی میں چلے گئے تھے انہی سے جانور آگے بنے اور نوح کی نسل سے ہی سم حام اور یاد سے آگے دنیا کے اندر جتنی بھی نسلیں ہیں وہ موجود ہیں خدا نے ان کو بڑھنے کی برکت دی اور خدا نے ان سے یہ عہد بھی باندھا کہ اب میں لوگوں کو اس طرح سے ہلاک نہیں کروں گا پوری دنیا کو اس طرح سے ہلاک نہیں کروں گا اور آپ نے اپنے ارد گرد دیکھا چھوٹے چھوٹے ایسے واقعات ہوتے ہیں جیسے سونامی کا واقعہ ہوا یہ ایک چھوٹا سا واقعہ تھا اس میں ساری دنیا مری نہیں لیکن ایک مخصوص علاقے کے اندر خدا نے سمندر کو تھوڑا چھوڑا اور سمندر اندر آ گیا اور وہ لپیٹ کے لوگوں کو اپنے ساتھ لے گیا اور ہزاروں لوگ لقمہ اجل بن گئے چند ساتوں کے اندر چند منٹوں کی کہانی تھی خدا نے کہا اب میں اپنی کمان کو بادل کے اندر رکھوں گا اور جب کبھی وہ ظاہر ہوگی میں لوگوں کو یہ دکھاؤں گا کہ میں نے عہد کیا ہوا آپ نے دیکھا ہوگا میں نے کوسے قضا کئی دفعہ دیکھی ہے جب وہ رینبو ظاہر ہوتی ہے اور ہم خدا کے عہد کو یاد کرتے ہیں خدا اپنے وعدوں کو یاد کرنے والا خدا نوح کی جو زندگی ہے نوح کی جو کہانی ہے وہ ہمیں یاد کراتی ہے کہ خدا وعدوں کی پاسداری کرنے والا خدا ہاللیلویا خدا نے عہد باندھا تھا یسوع نے آپ کے ساتھ بھی وعدے کیے ہیں کیا آپ ان وعدوں کے لیے شکر گزاری کرتے ہیں کیا آپ ان وعدوں کے لیے خوش ہیں کہ میرے لیے وعدے کیے گئے ہیں میں ان وعدوں کا وارث ہوں مسیح میں آئیے اپنی آنکھوں کو بند کیجئے اور نوح کی زندگی پر غور کیجئے نوح جو تھا وہ طوفان کے 350 برس بعد تک جیتا رہا اور کل عمر 950 برس کی ہوئی جب اس نے خداوند میں اپنی جان دی اور وہ خداوند میں سو گیا ایک لمبی عمر پائی لیکن اس لمبی عمر میں وہ خدا کے ساتھ چلتا رہا اپنی زندگی پر غور کیجئے آپ کہاں کھڑے میں اپنی آئندہ آنے والی نسلوں کو کیا دے کر جا رہا ہوں محض دولت محض گھر کوٹھیاں بنگلے یا میں ان کی زندگی میں کوئی روحانی تبدیلی لانے کا سبب بھی بن سکتا ہوں جیسے نوح کے پردادا نے اس کے دادا نے اس کے باپ نے اس کے لیے ایک روحانی وراثت کو چھوڑا آپ اپنے بچوں کے لیے جو چھوڑ کر جا رہے ہیں ذرا اس پر غور کیجیے اس گناہ آلود دنیا کے اندر جہاں رشوت ہے جہاں پر لوٹ کھسوٹ ہے لوگوں کو تھوڑے تھوڑے پیسوں کے لیے قتل کیا جا رہا ہے لوگ خدا سے دور ہیں اور لوگ خود پرست ہیں ایسی دنیا میں آپ کیسے زندگی گزار رہے ہیں کیا آپ بھی دنیا دار ہیں کیا آپ بھی دنیا دار لوگوں کی طرح ہی سوچتے ہیں یا آپ خداوند میں رہ کر اپنی زندگی گزار رہے ہیں کیا آپ خدا کے وضع کردہ نجات کے راستے کو پہچان چکے ہیں جو مسیح یسوع ہے یسوع مسیح نے فرمایا راہ حق اور زندگی میں ہوں کوئی میرے وسیلے کے بغیر باپ کے پاس نہیں جا سکتا اگر آپ یسوع مسیح کو اب تک اپنے شخصی نجات دہندے کے طور پر
قبول نہیں کر سکے یا آپ نے اسے قبول نہیں کیا، تو آج آپ کے پاس موقع ہے۔ وہ تمام لوگ جو یوٹیوب پر اس پیغام کو سن رہے ہیں، فیس بک کے ذریعے سے سن رہے ہیں، واٹس ایپ کے ذریعے یہ پیغام ان تک پہنچ رہا ہے، یہ اپیل ہے ان کے لیے، ہائی الرٹ ہے ان کے لیے۔ اپنے گناہوں سے توبہ کیجئے، اپنے گناہگار ہونے کا اقرار کیجئے، اپنی زندگی خداوند کو دیجئے اور اس راہ نجات کو اپنا لیجئے، تاکہ جب خداوند ظاہر ہو تو آپ شرمندہ نہ ہوں۔ جب دنیا مجرم ٹھہرائی جائے تو آپ کو ایک سائٹ پر کر دیا جائے کہ تم خدا کے برگزیدہ لوگ ہو، تم سائٹ پر ہو جاؤ، تم رائٹ سائٹ پر آ جاؤ۔ اے آسمانی باپ، لشکروں کے خدا، تیری حمد، تیری تعریف اور تیری ستائش کرتے ہیں۔ ہر ایک شخص جس کے کان تک یہ آواز پہنچی ہے، خداوند وہ اپنی زندگی کے لیے آج درست فیصلہ کرے، وہ یہ سوچ لے، وہ یہ جان لے کہ وہ کہاں کھڑا ہے۔ خداوند ہمیں توفیق دے کہ اس اینڈ ٹائم میں، اس آخری وقت میں ہم ہوش کے ناخن دیں، ہم اپنی زندگی کے لیے درست فیصلہ کریں، اور نہ صرف اپنے لیے بلکہ اپنی فیملی کے لیے، اپنے گھرانے کے لیے بہتر سوچیں، نجات کی طرف آئیں، تاکہ خدا کی برکت ہماری زندگی پر ٹھہرے۔ یسوع مسیح کے زندہ، قادر، ابدی اور جلالی نام کے وسیلے سے آمین۔ گاڈ بلیس یو جی، خدا آپ کو برکت دے۔